अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। इस उम्मीद के साथ कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के फजल व करम से हम कुरान का पोर्शन लास्ट वीक में मुकम्मल कर चुके हैं और जो स्टूडेंट्स कुरान को लफ्ज़ी तर्जुमा और बामुहावरा तर्जुमा सोच समझ के पढ़ लेते हैं और उसे समझ के याद कर लेते हैं, तो मेरे इतने साल का जो एक्सपीरियंस है वो बताता है कि उनकी कभी इलेक्टिव सब्जेक्ट में सप्ली नहीं आती। और जितने लोग इस सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं बेटा, वो होते हैं जो कुरान को सीरियसली नहीं लेते, जल्दी उसका तर्जुमा रटने की कोशिश करते हैं, बामुहावरा तर्जुमा रट्टा लगा लेते हैं और जिसकी वजह से मिलती जुलती कुरान में बहुत सी आयात हैं, एक पोर्शन निशानियों से याद करते हैं, आता कोई और है, लफ्जी तर्जुमे पर उन्हें अबूर नहीं होता, इसलिए वो फेल हो जाते हैं। इसलिए बेटा जितना कुरान मैंने पढ़ाया है और मैंने बहुत जल्दी से पढ़ाया, इसलिए कि मैं रिवीजन फेज में दोबारा से आपको पढ़ा सकूं। अब हमारा दूसरा क्वेश्चन आ रहा है हदीस का। सबसे पहले आज मैं आपको पढ़ाऊंगी तारुफ़े हदीस, हदीस की दीनी हैसियत क्या है और हदीस की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, हदीस और कुरान का आपस में क्या ताल्लुक है। कुरान अगर एक थ्योरी है तो हदीस उसका प्रैक्टिकल है, यानी अल्लाह ताला ने जो अहकामात कुरान में नाजिल किए हदीस और सुन्नत के ज़रिए हुज़ूर ने उसे हमारे सामने खोल के बता दिया। फॉर एग्जाम्पल कुरान में आता है नमाज पढ़ो, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लू कमा रायतुमूनी उसल्ली, नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह मैं पढ़ता हूँ, रकू उस तरह करो, सजदा देखो मैं किस तरह करता हूँ। इस तरह हज के मनासिक भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाए। इसके बाद बेटा जब हदीस का पोर्शन आपको अगर आएगा पेपर में तो आपको दो तरह के क्वेश्चन आएंगे। एक तो कोई एक हदीस का आपको तर्जुमा और तशरीह करना होगा और बाज़ दफ़ा हदीस की वजाहत सियाक व सबाक से करनी होगी। सियाक व सबाक का मतलब होता है किस वक़्त नाजिल हुई, मतन क्या है, इसका मकसद क्या है, वगैरह वगैरह। अब सबसे पहले तारुफ़े हदीस, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ा का नाम है जो इंसानी ज़िंदगी के हर शोबा में बेहतरीन रहनुमा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम ज़िंदगी के आमाल, अफ़ाल, अक़वाल, अखलाक, आदात और अहकाम का वो मजमुआ है जिस पर अमल पैरा होना बाइसे सआदत बल्कि ऐन इबादत इलाही और अतात खुदाए इलाही है। यानी हदीस क्या है, जो कुछ हुज़ूर ने किया, जो हमें समझाया, जिससे मना किया, वो सब हदीस में आ जाता है। अब शॉर्ट आंसर आपसे पूछा जाएगा कुरान के मानी क्या है, पहले पूछा जाता था कुरान के टॉपिक में, यहाँ पूछा जाएगा हदीस के मानी क्या है। हदीस के लुग़वी मानी गुफ्तगू, बातचीत, खबर, कौल, कलाम के हैं। शरई इस्तिलाह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, अफ़ाल और तकरीर को हदीस कहते हैं। हदीस की बुनियादी तौर पे 3 अक़साम हैं। हदीस कौली, इससे मुराद वो है जो कुछ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपका कोई कौल, आपका कोई इरशाद मुबारक का जिक्र किया गया हो। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी में आता है इन्नमल आमालु बिन्नियाती, अमाल का दारोमदार नियतों पर है। दूसरा हदीस फ़ैली, इससे मुराद जो कुछ आपने सहाबा कराम के सामने किया, अमल करके दिखाया, जिस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी फेल का जिक्र हो। जिस तरह मसलन हज़रत समरा बिन जुंदब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ लेते थे तो अपना मुंह हमारी तरफ कर लेते थे। तीसरी अक़साम हदीस में से हदीस की पहली किस्म बेटा हदीस कौली, कौल का जिक्र है। दूसरी हदीस फ़ेली, किसी काम का जिक्र है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तीसरा हदीस तकरीरी, हदीस की तीसरी किस्म
ये वो हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी दूसरे शख्स ने कोई काम किया हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की हो। ये खामोशी, ये सकूत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदगी और रजामंदी पर दलालत करता है, एक दलील है कि आप खामोश हैं तो आपको ये चीज़ अच्छी लग रही है, और इसका मतलब ये है कि ये काम जायज़ है। अगर नाजायज़ होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मना फरमा देते। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ते थे, तो बाद लोग गर्मी की शिद्दत की वजह से सजदे की जगह कपड़े का कोना बिछा लेते थे। तो इसका ये हुआ कि अगर ये आप मना फरमा देते तो हम सजदे की जगह पे कोई चीज़ ना रखते, आप खामोश रहे, इससे साबित हुआ कि हम ये काम कर सकते हैं। हदीस की दीनी हैसियत क्या है? अब सबसे पहले मैं रिवाइज करती हूँ हदीस के मानी। बातचीत, गुफ्तगू, लुग़वी मानी, और इस्तिलाही मानी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, अफ़ाल और तकरीर को हदीस कहते हैं। हदीस की बुनियादी तौर पे 3 अक़साम हैं: हदीस कौली, हदीस फ़ेली और हदीस तकरीरी। हदीस की अब बताएंगे बेटा नेक्स्ट दीनी हैसियत। नबी वाजिबुल अतात होते हैं क्योंकि इन्हें उम्मत के लिए बेहतरीन नमूना बना दिया जाता है। अंबिया की परवरिश, तरबियत और देखभाल बराह रास्त अल्लाह ताला की निगरानी में होती है। वो मासूम होते हैं, इनका किरदार बेदाग होता है, वो उम्मत के लिए नमूना तकलीद होते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। जो कुछ तुम्हारा रसूल दे ले लो, जिससे मना करे उससे रुक जाओ। मन यती रसूला फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की अतात की उसने अल्लाह की अतात की। वमन यती इल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ा फ़ौज़न अज़ीमा, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की अतात की उसने बड़ी मुराद पाई। सूरह निसा में आता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अतात करो अल्लाह की और उसके रसूल की। वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह, जो भी रसूल हमने भेजा वो इसलिए कि अल्लाह के हुक्म से इसकी अताअत की जाए। हदीस कुरान की तशरीह है, कुरान की तफसीर है। हदीस के बगैर कलाम रब्बानी की तफहीम और इस पर अमल मुमकिन नहीं। कुरानी अहकाम की तफसील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से ही मिलेगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अहकामात को अमली जामा पहना कर दिखाया और बताया कि इन अहकामात इलाही पर अमल करने की अमली सूरत क्या है। फॉर एग्जाम्पल, मसलन नमाज का हुक्म आया तो हुज़ूर ने कहा सल्लू, पढ़ो, कमारा एतुमूनी उसल्ली, जैसे मुझे पढ़ते हुए देखते हो, नमाज इस तरह पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखते हो। लिहाजा नमाज की अदायगी के लिए जिस कदर तफसीलात दरकार हैं वह सब की सब अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मिलती हैं। नंबर 2, रोज़ा, ज़कात और हज के ज़रूरी अहकामात और मसाइल की तमाम तर तफसीलात और तशरीहात अहादीस मुबारका से मिलती हैं। नंबर 3, अशिया की हिल्लत और हुर्मत, ताज़ीरात, सूद, तहारत, पाकीज़गी और दीगर अहकामात की तशरीह और तफसील का पता भी हदीस से ही चलता है। गर्ज ये कि हदीस के बगैर कुरान फहमी मुमकिन नहीं। नंबर 3, हदीस कानून इस्लामी का दूसरा बड़ा माखिज है। जब हज़रत मुआज़ बिन जबल को यमन का काजी बनाकर भेजा गया तो इस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तुम वहाँ मामलात कैसे हल करोगे? उन्होंने जवाब दिया कुरान मजीद की रोशनी में हल करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कुरान मजीद में इसका हल ना मिले तो क्या करोगे? उन्होंने जवाब दिया हदीस की तरफ रजू करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जवाब को पसंद फरमाया। लिहाजा इस्लामी दस्तूर और कानून साजी में कुरान के बाद हदीस का नंबर है।
یعنی حدیث قانون اسلامی کا دوسرا بڑا ماخذ ہے۔ نمبر 4، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاکید۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث و سنت پر عمل کرنے کا بار بار حکم دیا ہے۔ آخری حج کے موقع پر آپ نے ارشاد فرمایا، میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک تم ان پر قائم رہو گے گمراہ نہیں ہوگے، اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری تمام امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جو انکار کرے۔ صحابہ کریم نے عرض کیا، یا رسول اللہ کون انکار کرے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوا، اور جس نے نافرمانی کی گویا اس نے میرا انکار کیا۔ ایک اور جگہ آپ فرماتے ہیں، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا رسول جو کچھ حرام قرار دے وہ ویسا ہی حرام ہے جیسے اللہ کا حرام کیا ہوا ہے۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خدا کی قسم میں نے جن باتوں کو حکم دیا ہے اور جو نصیحتیں کی ہیں اور جن کاموں سے منع کیا ہے وہ بھی قرآن ہی کی طرح ہیں۔ نمبر 5، صحابہ کرام کا عمل۔ یعنی میں پہلے 5 ریوائز کر دوں کہ نبی واجب الاطاعت ہے، حدیث قرآن کی تشریح ہے، حدیث قانون اسلامی کا دوسرا ماخذ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تاکید کی ہے حدیث کی، اور صحابہ کرام کا عمل۔ نمبر 5، صحابہ کرام کے ہر عمل میں سنت و حدیث کی پوری چمک اور دمک نظر آتی ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر ایک عمل سے بہت پیار تھا۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے منتظر رہتے تھے۔ ایک دفعہ عبداللہ بن مسعود مسجد میں تشریف لائے جبکہ حضور پر نور جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے، بیٹھ جاؤ۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے میں تھے، ایک قدم اندر ہے اور دوسرا باہر، اور وہ دروازے میں جوتیاں بھی پڑی ہوئی ہیں، مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تعمیل میں وہیں بیٹھ گئے۔ بعد میں جب پوری بات سنی تو پتہ چلا یہ حکم مجھے نہیں دیا گیا تھا، لہٰذا اب اٹھ کر اندر آئے۔ نمبر 6، خدا کی خوشنودی کا حصول۔ اللہ تعالیٰ کو اس کائنات میں سب سے پیارا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اطہر سے نکلنے والے اعمال اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے نبی کہہ دو اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ آیت پاک سے صاف واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو حکم دیا کہ اگر مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ مومنین سے محبت رکھے گا۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضامندی حاصل کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور پیروی بہت ضروری ہے۔ نمبر 7، حدیث وحی خفی ہے۔ حدیث اور سنت کو بھی وحی کا درجہ حاصل ہے۔ فرق یہ ہے، قرآن کو وحی جلی اور حدیث کو وحی خفی کہتے ہیں۔ چونکہ شریعت اسلامیہ میں احکامات کا سرچشمہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے، جس کی 2 صورتیں ہیں، پہلا قرآن حکیم اور دوسری حدیث۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر عمل حکم الہی کے تابع تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے تھے، کوئی قدم نہیں اٹھاتے تھے جب تک اللہ کا حکم نہ آتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہتے، جیسا کہ قرآن میں آتا ہے، نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا بلکہ وہی کچھ کہتا ہے جو اس پر نازل ہوتا ہے۔ نمبر 8، 22 سے اتحاد و اتفاق۔ حدیث اور سنت پر عمل کرنا باعث اتحاد اور اتفاق ہے۔ صحابہ کرام کا یہ عالم تھا کہ جب کسی مسئلے میں اختلاف ہوتا تو حدیث کی طرف رجوع کرتے، اتفاق کرتے،
جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کا مسئلہ پیش آیا تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث سنائی، نبی جہاں فوت ہوتا ہے اسی جگہ تدفین ہوتی ہے۔ اس طرح ابوبکر صدیق نے انتخاب خلیفہ کے وقت حدیث سنائی کہ امام قریش میں سے ہوگا، تو سب نے اس بات پر اتفاق کیا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری حج کے موقع پر فرمایا، میں تمہارے درمیان اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت چھوڑے جا رہا ہوں، اگر تم نے اسے مضبوطی سے تھاما تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ نمبر 9، فقہائے کرام کے اقوال۔ تمام فقہا نے اس بات کو کھلم کھلا کہا ہے کہ ہمارے اقوال کے مقابلے میں کوئی ضعیف حدیث بھی آ جائے تو ہمارے اقوال کو پھینک کر حدیث کو مانو۔ حضرت امام ابو حنیفہ کہتے ہیں، میرے قول کو حدیث نبوی اور قول صحابہ کی موجودگی میں ترک کر دو۔ ایک اور جگہ امام ابو حنیفہ نے فرمایا، جو بات حضور سے منقول ہے وہ بس سر و چشم قبول ہے۔ امام مالک کہتے ہیں، میں انسان ہی ہوں، غلط اور صحیح دونوں فتوے دے سکتا ہوں، میری رائے میں غور کرو، اگر کتاب اور سنت کے مطابق ہے تو قبول کر لو ورنہ رد کر دو۔ ایک دفعہ امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا، ہر شخص کی بات صحیح مانی جا سکتی ہے، غلط ٹھکرائی جا سکتی ہے، مگر اس قبر والے کی ہر بات واجب التسلیم ہے۔ امام شافعی اور امام احمد بن حنبل سے بھی اسی قسم کے اقوال منقول ہیں۔ بیٹا ابھی میں نے آپ کو بتایا حدیث کے لغوی معنی کیا ہیں، اصطلاحی معنی کیا ہے۔ حدیث کی دینی حیثیت میں نے 9 پوائنٹس بتائے، میں ریوائز کرنا چاہتی ہوں۔ نبی واجب الاطاعت ہیں، قرآن کہتا ہے جو میرے نبی کہیں وہ کرو، اور جو جس سے منع کریں رک جاؤ۔ حدیث قرآن کی تشریح ہے، حدیث قرآن کی تفسیر ہے، حدیث اسلامی قانون کا دوسرا ماخذ ہے۔ حضور حدیث کی تاکید کرتے تھے، صحابہ کرام اس پہ عمل کرتے تھے، خدا کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے۔ حدیث وحی خفی ہے، حدیث اتحاد اور اتفاق کا باعث ہے۔ فقہائے کرام کے اقوال حدیث کے بارے میں کیا ہیں، یعنی یہ سب اگر کویسچن آئے حدیث کی ضرورت کیا ہے تو آپ لکھیں گے۔ ہر حدیث کے سوال میں لغوی اور اصطلاحی معنی لازمی آپ کو لکھنے ہوں گے انٹروڈکٹری پیراگراف کے طور پر۔ پھر ایک اور کویسچن آپ سے آئے گا کہ تدوین حدیث سے کیا مراد ہے اور کتنے ادوار ہیں۔ تو تدوین کے معنی بیٹا جمع کرنا، اکٹھا کرنا۔ اب میں آپ کو ذکر کرنے لگی ہوں کویسچن نمبر 2۔ پہلے میں نے تعارف اور اس کی ضرورت بتا دی، اب میں تینوں ادوار تدوین حدیث پہ آنے لگی ہوں۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے، اس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ بھی کتب حدیث میں موجود ہے۔ مسلمانوں نے اپنے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات کو جمع کرنے اور کھرے سے کھوٹے کو الگ کرنے میں اپنی تمام عمریں گزار دیں، پھر صحیح حدیث کی کتابیں تدوین کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اگرچہ احادیث کی مکمل تدوین 200-250 سال بعد عمل میں آئی، لیکن حدیث کی جمع اور حفاظت کا کام حضور کے دور میں ہی شروع ہو گیا۔ تدوین ہوتی کیا ہے، اس کے معنی کیا ہیں؟ تدوین کے لغوی معنی اکٹھا کرنا، ترتیب دینا، جمع کرنا، اور اس میں جس کے معنی ہے مسلمانوں نے اپنے نبی کے ارشادات، احوال، اعمال کو کتابی صورت میں اکٹھا کرنے کا جو کارنامہ انجام دیا ہے، اسے تدوین حدیث کہتے ہیں۔ اب ایک جو ہے کفار ایک ہم پہ الزام یہ لگاتے ہیں کہ شروع میں حضور نے حدیث کی تحریر اور کتابت کی ممانعت کی تھی۔ کیوں؟ تاکہ قرآن اور حدیث کے اجزاء آپس میں مکس نہ ہو جائے۔ اس سلسلے میں حافظ ابن عبد البر نے اپنی کتاب میں کتاب و علم و حدیث کے ناروا سمجھنے اور پھر اس کو جائز قرار دینے کے متعلق ایک باب قائم کیا، جس میں انہوں نے کچھ ایسی روایات تحریر کی ہیں جس سے کتابت حدیث کی ممانعت ظاہر ہوتی ہے۔ مثلا ایک حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نے فرمایا، مجھ سے قرآن کے سوا کچھ نہ لکھو
اور جس نے قرآن کے سوا کچھ لکھا تو اسے چاہیے کہ مٹا دے، البتہ اس کی روایت کر دیا کرو۔ لیکن بعد میں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقعی عہد نبوی میں شروع میں حدیث کو لکھنے سے منع کیا تھا تاکہ قرآن کے ساتھ مکس نہ ہو جائے، لیکن فوراً بعد اس کی اجازت دے دی تھی اور کتابت حدیث کی اجازت دی تھی۔ ممانعت جو تھی وہ عارضی تھی کتاب حدیث بھی، اور مصلحت اور حکمت یہ تھی کہ کہیں قرآن اور حدیث غلط ملت نہ ہو جائے۔ لیکن جب صحابہ کرام کو قرآن اور حدیث میں امتیاز ہو گیا تو آپ نے اس کو لکھنے کی اجازت دے دی اور تاکید کی۔ ایک دفعہ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ کیا میں آپ سے جو بات سنوں لکھ لیا کروں، خواہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حالت غضب میں ہوں یا عالم مسرت میں؟ تو آپ نے فرمایا کسی بھی حالت میں کوئی چیز بجوز حق کے میری زبان سے نہیں نکلتی۔ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اعتراف کیا، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے زیادہ کوئی حدیث بیان کرنے والا نہیں تھا سوائے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، کیونکہ وہ لکھ لیتے تھے اور میں لکھتا نہیں تھا۔ تدوین حدیث کے 3 زمانے ہیں جنہیں خیر القرون بہترین زمانے کہا جاتا ہے، جن کے بارے میں حضور نے فرمایا زمانے میں میرے زمانے کے لوگ اچھے ہیں، پھر اس کے بعد والے، پھر اس کے بعد والے۔ پہلا دور عہد رسالت، دوسرا دور عہد تابعین اور تیسرا دور عہد تبع تابعین۔ عہد رسالت، حدیث کا تحریری ذخیرہ عہد رسالت میں حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص نے حدیثیں جمع کی۔ اس مجموعے کا نام صحیفہ صادقہ رکھا، 1000 حدیثیں تھیں۔ حضرت علی نے حدیثیں لکھی، وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس صحیفے اور قرآن کے سوا کچھ نہیں لکھا۔ تحریری احکامات اور معاہدات، حدیبیہ وغیرہ اور فرامین جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف قبائل کو بھیجے، خطوط جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلاطین اور امراء کے نام لکھے۔ فتح مکہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ دیا۔ ابو شاہ یمنی نے عرض کیا کہ مجھ کو لکھوا دیجئے۔ حضور نے فرمایا اس کو ابو شاہ کے لیے لکھ دو۔ حضرت معاذ بن جبل کو ایک تحریر یمن بھیجی گئی جن میں سبزیوں ترکاریوں پر زکوٰۃ نہ لینے کا حکم تھا۔ حدیث کی کتابوں میں تقریباً 22 صحابہ کرام کا ذکر ہے جنہوں نے احادیث کا ذخیرہ جمع کیا۔ عہد صحابہ کرام کی نظر میں حضور کا جو مقام تھا، ان کے دلوں میں آپ کے لیے جو محبت تھی، اس کا تقاضا تھا کہ زبان رسالت سے نکلے ہوئے ایک ایک لفظ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ایک ادا محفوظ کر لیں۔ اس سلسلے میں صحابہ کرام نے جو اہتمام کیا اور جو حدیثیں جمع کی، کچھ کا تذکرہ درج ذیل ہے۔ حضرت علی نے احادیث کا مجموعہ لکھا جسے وہ تلوار کی نیام میں محفوظ رکھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے لکھا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے مجموعہ حدیث مرتب کیا، 500 احادیث تھیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے خطوط جمع کیے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے ایک مجموعہ حدیث مرتب کیا۔ حضرت ابو ہریرہ کا صحیفہ جسے ان کے شاگرد حمام بن منبع نے روایت کیا، حال ہی میں 2 اور چیزیں دستیاب ہوئی ہیں، 2 نسخے ہیں، ایک برلن اور ایک دمشق میں ملا ہے، ان میں اس صحیفے کا حوالہ موجود ہے۔ دوسرا دور تابعین کا دور ہے۔ اس دور میں علم حدیث باقاعدہ ایک علم کی حیثیت سے منضبط ہونے لگا۔ اس موضوع پر مختلف کتابیں لکھی جانے لگیں۔ سرکاری سطح پر اموی خلیفہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو سرکاری سطح پر یہ اعزاز نصیب ہوا کہ انہوں نے اپنے ماتحت حکام کو حدیث نبوی کے بکھرے ہوئے ذخیرے کو یکجا کرنے کی طرف توجہ دلائی۔ تدوین حدیث کا باقاعدہ اہتمام سرکاری طور پر ہوا۔ ابھی پہلی صدی ختم نہ ہوئی تھی کہ صحابہ کرام دنیا سے رخصت ہوتے جا رہے تھے، لہٰذا حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اس بات کو سمجھتے ہوئے احادیث کا ذخیرہ جمع کرنے کے احکامات صادر فرمائے۔
मशहूर मौलफीन और इनकी तालीफात का जिक्र करूंगी। कूफे के इमाम शौबी, मदीना के इमाम ज़ाहरी, शाम के इमाम मखूल, इमाम अबू हनीफा की किताबुल आसार, इमाम मालिक की किताबुल मौता, इमाम सुफियान सौरी की किताब अल जामे, इमाम औज़ाई। फितना वज़ा हदीस और एजाद इल्म असूल हदीस। इस हदीस में हदीस घड़ने का फितना शुरू हो गया। मुसलमान मुहद्दिसीन ने शब रोज़ की मेहनत के बाद इल्म असूल हदीस मुरतब किया। इस इल्म की तकरीबन 100 के लगभग शाखें थीं, जिनसे फ़न इस्माई रिजाल और जरा और तादील का फ़न ज़्यादा मशहूर हुआ। तीसरा दौर, यह दौर तदवीन हदीस का सुनहरा दौर कहलाता है। इसमें इल्म असूल हदीस अरूज को पहुंच गया। मुहद्दिसीन ने असूल क़वाइद पर तमाम अहादीस को परखा और बड़ी कोशिश के बाद हदीस नबवी की ऐसी किताबें तरतीब दी, इस खूबसूरती से तालीफ की कि सदियां गुजरने के बाद इनकी अहमियत और अफादियत में फ़र्क नहीं आया। मुहद्दिसीन ने तलब हदीस में दुनिया इस्लाम का गोशा गोशा चांद मारा, मुंतशिर अहादीस को यकजा किया और इसी दौर में सहाय सित्ता भी तदवीन हुई। और जो मसानीद है, मसनद जो है, मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल, मसनद इसहाक, मसनद उस्मान, और सहाय सित्ता जो है हदीस की 6 मशहूर तरीन कुतुब हदीस मुरतब की गई, जिनको सहाय सित्ता का नाम दिया गया। अब बेटा ये है कि ये अब आपको समझ आ जाएगा क्या सवाल आएगा। हदीस के से मुराद क्या है, हदीस के लुग़वी मानी क्या है, हदीस के इस्तिलाही मानी क्या है, हदीस की ज़रूरत क्यों महसूस हुई। 9-10 हेडिंग्स हैं आपकी। हदीस की तदवीन के कितने अदवार हैं, 3, कौन कौन से हैं, अहद नबवी, फिर ताबईन और फिर तबा ताबईन। और इसी दौर में मुख्तलिफ कुतब जो लिखी गई, सबसे मशहूर तीसरा जो सुनहरी दौर था उसमें सहाय सित्ता, वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको पढ़ाऊंगी। अल्लाह ताला कुरान और हदीस को समझने और इस पे अमल करने की तौफीक दे। अल्लाह हाफिज स्टूडेंट्स।